अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो न्यूज़ HD में आपका खैर मकदम है। आपका मेज़बान डॉक्टर मरियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, कल हमने एहतिसाब इस्लामी रियासत में इस मौजू का आगाज़ किया था। आज उस सीरीज़ का दूसरा लेक्चर जो तसव्वुर एहतिसाब है कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अहद रिसालत मआब में और खिलाफत राशिदा में, उसका कॉन्सेप्ट क्या था। एहतिसाब को हम लुग़वी एतबार से देखें तो ये बाब इफ्तियाल से है और इसका मादा जो है सीन बे है, हस्ब। कुरान मजीद में एहतिसाब या मोहतसिब का लफ्ज़ तो नहीं मिलता, अलबत्ता इससे मुशाबे मुख्तलिफ़ अल्फाज की शक्लें हमें मिलती हैं। मोहम्मद फवाद अल बाकी ने मादा हा सीन बे के तहत कुरान की मुतअद्दिद आयात का ज़िक्र किया है। वेंसिक ने सियासिता, मुस्नद दारमी, मोता इमाम मालिक, मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल से वो अहादीस पेश किए हैं जिसमें इसके मादा इस्तिक़ाक़ इस्तेमाल हुए। उसके कुरान मुताबिक कुरानी आयात और हदीस नबवी की रोशनी में हसब यहसिब हुस्बानन व हिसाबन के माना गिनना शुमार करना है, और हसब यहसिब मुहसबतन व हुस्बानन से मुराद ख्याल करना या गुमान करना। यानी हस्ब में काफ़ी का मफहूम पाया जाता है जो किफ़ायत करे और उसके बाद किसी और शय की ज़रूरत ना पड़े, और हासिब के मतलब है हिसाब करने वाला। हिस्बान हिसाब की जमा है और इसका मतलब है गिनती, गिनना, शुमार करना। हसीब हिसाब करने या निगरानी करने वाले को कहते हैं। कुरान मजीद में हिसाब या अल हिसाब का लफ्ज़ जो है वो 25 मरतबा इस्तेमाल हुआ है, लेकिन इसके कई माना गिनती, शुमार और हिसाब के आए हैं। और कहीं पे ये योम आमाल, योम हिसाब, अज़ाब, जदाव सदा के अलावा मसलन वशम्स वल क़मर हुस्बानन की तशरीह दूसरी आयत में की गई है कि आफ्ताब व माताब इसलिए बनाए गए। वलितअलमु अदद अस्सिनीन वल हिसाब, ताकि बरसों का शुमार और हिसाब जान लो। अव्वल ज़िक्र आयत इसका मफ़हूम ये वजअलना लैल सकना वशम्स वल क़मर हुस्बाना, कि हमने रात को मूजब आराम बनाया और सूरज चाँद को ज़राए शुमार बनाया। ठीक है, मुफस्सिरीन ने हिसाब और हिस्बान के माना करीब एक ही बताएं और लिखा है कि सूरज और चाँद के हिस्बान होने की हकीकत अल्लाह ही जानता है। बाज़ के नज़दीक हिस्बान के माना बग़ैर आग, अदाब या बलाए नागहाँ के, यानी कोई आफत समावी हो। ठीक है, फिर इसके अलावा ख्याल अहसब अन्नास के माना में। ठीक है, और फिर इसके अलावा हुस्बान के माना जिससे हिसाब में सख्ती की गई। ठीक है, आमाल, हिसाब किताब, मुहासबा नफ्स। तो कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ प्रेडिक्शंस के साथ ये लफ्ज़ वहाँ पे आया है। ठीक है, इब्ने बुस्साम अल मुहतसिब मज़ीद कहते हैं, इब्ने हिसाम जो कि मुहतसिब भी रहे, बहुत बड़े आलिम भी थे, वो कहते हैं कि अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर, ये दो चीज़ें, यानी सुन्नत, कुरान और सुन्नत की रोशनी में इनसे रहनुमाई लेकर मुआशरे को एक बैलेंस की तरफ उस्तवार किया जाएगा। फिर इब्ने क़य्यम ने जो है वो एक रिसाला लिखा, उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को बतौर दलील पेश किया कि मैं तुम्हें जिस चीज़ का हुक्म दे दूँ उसे तुम इस्तिताअत की हद तक पूरा करो। जो हुक्म लोगों पर उनकी तरफ से किसी दावा पर मौकूफ़ ना हो, इसके लिए जो दावा किया ही नहीं है इसे अहल हिस्बा कहते हैं। इब्ने क़य्यम के नज़दीक इब्ने तैमिया की तरह हिस्बा एक इदारा है, इंस्टीट्यूशन, और इसका ज़िक्र विलायतुल माल के तहत करते हैं। ठीक है, हिस्बा और विलायतुल माल दीनी इदारे और शरई मनासिब हैं। जिसने इनमें से अदल से काम लिया, इल्म व अदल से चाहा, वो फिल इम्कान अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, तो ये शख्स नेक उमरा और आदिलीन में से है। और जिसने इन इदारों में जहालत और जुल्म से फ़ैसले किए वो जालिम और सरकश है। ठीक है, हिस्बा और विलायतुल माल यानी बैतुल माल, ये दो चीज़ें ऐसी हैं, इसमें अदल करने वाला वो वली है। ठीक है, वो आदिल हुक्मरान है। जिसने इनमें गसब किया, करप्शन की, जुल्म किया, सरकशी की, वो बागी और तुग़यान के ज़ुमरे में आता है। तो हमारे यहाँ भी इंस्टीट्यूशंस है, मुहतसिब का इदारा है, बैतुल माल है, तो ये तसरीहात सुन लें कितना नाजुक मामला है इसमें। इब्न खुल्दून कहते हैं कि जो मानी और मफ़हूम एक मुकम्मल निज़ाम की हैसियत से है हिस्बा का, और इसका इतलाक़ माशरती अखलाकी बुराइयों पर भी होता है, मसलन ख़यानत, तलबीस व तदीस, खोट, मिलावट, और अक्सर फ़ुक़हा ने इसको अल हिस्बा को अच्छी तरह का हुक्म देने, बुरी बात से रोकने का कहा है। इब्न खुल्दून कहते हैं कि अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर से मुताल्लिक एक दीनी मनसब है जो मुसलमानों के जो हुक्म चलाने वाले के लिए नागुज़ीर है और ज़रूरी है। अब हम आते हैं एहतिसाब के हवाले से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में
احتساب کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اللہ کے رسول کی اطاعت، امام ابن تیمیہ کہتے ہیں وصیت، نکاح، طلاق، تعزیرات، تجارت، لین دین، معاشرتی قواعد، ضوابط، جہاں انسانوں کا دوسرے انسانوں سے تعلق ہے اور اخلاقی فرائض ہیں، اس حسبہ کا تعلق انہی سارے معاملات سے ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ حسبہ مکمل طور پر جو 52 ایک دفعات تھیں دستور کی مدینہ کا، اس میں عدل و احتساب کے متعلق صراحت سے موجود ہے۔ انصار کا قبیلہ اجتماعی طور پر اپنے افراد کے ناجائز افعال کے مکافات کا ذمہ دار تھا، ٹھیک ہے، بلکہ اسی طرح باقی بھی جو تھے وہ تھے۔ تو بعثت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے 3 طریقے جو عرب میں احتساب کے تھے فیصلوں کے، پنچ، کائن اور تحکیم، ٹھیک ہے۔ وہ جو ٹرائبل ایک سچویشن تھی اس کے مطابق فیصلے ہوتے تھے، لیکن ان میں سے جو تحکیم تھی وہ بعد میں آربیٹریشن، اسلام نے بھی اس کو ایڈاپٹ کیا، وہ اچھی چیز تھی۔ عہد نبوی میں جو صیغہ جات جو استعمال ہوئے ان کے حوالے سے میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کے 3 بنیادی حقوق متعین فرمائے، جان، مال اور آبرو، ان میں احتساب ضروری ہے۔ امانتیں اور قرض لوٹا دیے جائیں، زمانہ جاہلیت کا سود ممنوع ہے، اور میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عباس کا سود قلم کر دیتا ہوں، سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ یعنی جان، مال اور آبرو، ان تینوں چیزوں پہ کوئی کمپرومائز نہیں۔ قضا اور حسبہ، یہ 2 ادارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے، اور حسبہ کے اولین مقاصد مختلف مورخین نے لکھے ہیں، لیکن اکثریت متفق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قولاً اور عملاً اس کا اجلاء فرمایا۔ اس اعتبار سے تاریخ اسلام کے اولین محتسب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا مقصد ہی بعثت جو ہے وہ دعوت توحید اور تزکیہ نفس کے علاوہ اصلاح احوال اور اخلاق تھا، اور معاشرتی نظام کی تکمیل تھی، وہ رائج کرنا تھا اسلام کو کمپریہنسولی پولیٹیکل سٹرکچر کے ساتھ، باقی تمام امور ضمنی تھے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اپنی انتظامی ذمہ داریاں بھی دی، محتسب کی بھی تھی، اس کے علاوہ اصلاح احوال، تزکیہ نفس، قیام عدل اور مختلف مقامات پر حکام و ولات منتخب فرمائے۔ بازان میں سامان کی تقرری والی یمن، شہر بن بازان کی والی صنع، اور ان کے بعد خالد بن سعید بن الاس کی اسی شہر میں تقرری، مہاجر بن ابی امیہ مخزومی کو کندہ اور صدف کا والی بنایا، مگر وہ روانگی سے قبل فوت ہو گئے۔ حضرموت کی ولایت زیاد بن لبید انصاری، جند کی معاذ بن جبل، نجران کی عمرو بن حزم، تیمار کی زید بن ابی سفیان، مکہ مکرمہ کی عتاب بن اسید، ہمان کی عمرو بن الاس، بحرین کی علا بن حضرمی، اور حضرت علی بن ابی طالب کو متولی اخماس یمن بنایا۔ یہ پھر ہر حاکم محتسب ہوتا آپ کے دور میں۔ اہل سوق جو بازار مارکیٹ چیک کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مختلف لوگوں کو، حضرت سالم روایت کرتے ہیں کہ میں نے عہد رسالت میں دیکھا کہ لوگ غلے کے ڈھیر بغیر وزن کے خرید لیتے اور اسے اپنے ٹھکانوں پر لے جانے سے پہلے فروخت کر دیتے تو ان کو ضرب لگائی جاتی، ٹھیک ہے۔ بے فاسد کرنے کو ضرب لگانا یہ تعزیری سزا دینے کا اختیار ہے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حسبہ کے یہ معاملات محتسبے کے اعلیٰ کے طور پہ آپ موجود تھے۔ اس کی کئی مثالیں۔ پھر دور صدیقی میں ہم دیکھتے ہیں ہنگامی حالات، شورشیں، بغاوتیں تھیں، لیکن سیدنا صدیق اکبر نے سب سے پہلے جو شعبہ و حسبہ کا یہ اس میں انٹروڈیوس کروایا مشاورت کے ساتھ۔ پھر سیدنا ابوبکر کے بعد سیدنا عمر فاروق کے دور میں جو کبار صحابہ کرام تھے ان کو بتایا جاتا۔ شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر کسی کو عامل بناتے 4 شرطیں رکھتے، جن کا ذکر امام ابو یوسف نے بھی کیا ہے۔ ترکی گھوڑے پر سوار نہ ہونا، باریک کپڑے نہ پہننا، نہ عمدہ کھانا تناول کرنا، اہل حاجت کے لیے اپنا دروازہ ہمیشہ کھلا رہنا، کوئی یعنی اس کے اندر کوئی دربان وغیرہ نہ ہو۔ سیوطی نے لکھا حضرت عمر کو پتہ چل جاتا کہ کسی عامل نے مریض کی عیادت نہیں کی، کمزور آدمی اس تک رسائی نہیں پا سکا، تو آپ اس کو عہدے سے معزول کر دیتے۔ مریض کی عیادت، عام آدمی تک ایکسس، یہ ہے بہترین خلافت راشدہ کا ماڈل اس دور میں جو احتساب والا تھا۔ پھر حسبہ کو قضاء کے ماتحت رکھا گیا تھا دور فاروقی میں، اور قضاء میں ایسے لوگ تھے کہ جو علم، تقوی، دیانت، قوت فیصلہ میں مشہور تھے، مثلا زید بن ثابت مدینہ اور عبداللہ بن مسعود کو کوفہ کا قاضی و محتسب بنایا گیا۔ ان کے علاوہ قاضی شریع، جمیل بن عمر، ابو مریم حنفی، سلمان بن ربیہ، ابو قرہ کندی، عمران بن حسین عہد فاروقی کے مشہور قاضی و محتسب تھے۔
ابن عبد البر کی تصریح کے مطابق حضرت عمر کو شاید اس بات کا احساس تھا کہ آپ اپنی بے پناہ مصروفیات کی وجہ سے احتساب کے عمل پر زیادہ توجہ نہیں دے سکیں گے، تو آپ نے عبداللہ بن عتبہ بن مسعود حضلی کو مدینہ اور صائب بن زید کو نائب محتسب مقرر فرمایا، ٹھیک ہے، اور پھر فوجداری مقدمات کے لیے کوئی الگ جدا محکمہ نہیں قائم کیا۔ سرقہ اور دوسری ایڈلٹری کے مقدمات تو قضاء کے ہاں فیصلے ہوتے، البتہ ابتدائی طور کی تمام کارروائی پولیس کیا کرتی تھی۔ پولیس کا صیغہ عہد فاروقی میں مستقل طور پر قائم ہوا، اس وقت اس کا نام احداث تھا۔ احداث، پولیس افسران کو صاحب الاحداث کہتے تھے۔ بحرین میں یہ عہدہ قدامہ بن مدون اور ابو ہریرہ کے سپرد رہا۔ شبلی نعمانی کہتے ہیں کہ قدامہ کو تحصیل مال گداری کی خدمت بھی دی، ابو ہریرہ کو پولیس کے اختیارات دی، مثلا دکاندار ترازو میں دھوکہ نہ دے، کوئی شخص سڑک پر مکان نہ بنائے، جانوروں پر بوجھ زیادہ نہ ڈالے، شراب اعلانیہ نہ بکے۔ ان تمام امور کے لیے ایک اہلکار کمپیٹنٹ شخص تھا، وہ حضرت ابو ہریرہ تھے دور فاروقی کے اندر۔ یہ پورا ایک سٹرکچر تھا نیچے جو بیوروکریسی کا تھا، لیکن اس میں چیک اینڈ بیلنس ہوتا تھا، اس میں کمپیٹنٹ لاٹ ہوتی تھی، ایکسیس ہوتی تھی لوگوں کو۔ ہم بیوروکریٹک سٹائل آف گورننس کے خلاف نہیں ہے، ظاہر ہے پبلک تک وہی ہوگا، لیکن اس میں رائٹ پرسن فار دا رائٹ جج، کمپیٹنٹ لاٹ تو ہونی چاہیے نا۔ حضرت عمر نے باقاعدہ احتساب کا مستقل محکمہ قائم کیا کہ بازار کی نگرانی کے لیے عبداللہ بن عتبہ مقرر تھے۔ صاحب کنز المال کے بقول حضرت عمر کے دور میں جیل خانے کی ایجاد عہدہ احتساب کا ماخذ ہے، یعنی احتساب جب ہو جاتا، سزا ملتی تو پھر اسے جیل میں ڈالا جاتا۔ الماوردی قاضی ابو یعلا کے مطابق عمر نے جا بجا محتسب مقرر فرمائے۔ محمد بن مسلم انصاری کو عہد نبوی میں انسپیکٹر جنرل پولیس کی تھی، عہد فاروقی میں ادارہ نظر فی المظالم احتساب کا سربراہ بنایا گیا اور مختلف صوبوں اور علاقوں میں وہ چیزیں دیکھتے تھے، ٹھیک ہے۔ پھر سعد بن ابی وقاص کے علاوہ سے کہ انہوں نے گھر کے باہر ایک دروازہ بنایا، لوگ ایکسیس میں نہیں تھے، حضرت عمر نے اس کو جلوا دیا کہ لوگوں کو اپنے ساتھ ملنے دیں۔ راتوں کو مدینے میں گشت کرتے حضرت عمر، راتوں کو محتسب بن کر، ٹھیک ہے، اور یہ شہروں میں بازاروں میں کھوٹ ملاوٹ ہوتی تو آپ وہیں پہ اس کو سزا دیتے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح عائلی معاملات میں خواتین سے پوچھتے کہ خاوند تنگ تو نہیں کر رہا، گزر اوقات کیسے ہو رہی ہے، یعنی خود محتسب بن کے لوگوں کا چیک اینڈ بیلنس کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ حضرت عمر فوری کارروائی کرتے، کوئی دودھ میں ملاوٹ کرتا، پانی پلاتا تو اس کا سارا دودھ ضبط کر کے زمین میں بہا دیتے، یہ خلافت ہے، ٹھیک ہے۔ پھر مدینہ کے دو نوجوان نصر بن حجاج ابو ذاب کے حسن و جمال کی وجاہت خواتین پر ہونے لگی تو عمر کو علم ہوا تو انہوں نے دونوں کو شہر بدری کا حکم دیا کہ ان کی وجہ سے کلچر خراب ہو رہا ہے، اور ہمارے ہاں ٹک ٹاک، یوٹیوب، فیس بک جسم کی نمائش ہو رہی ہے، تو خلافت راشدہ میں اگر کسی نوجوان کے حسن سے خواتین مرعوب ہو رہی ہیں اور وہ غلط میسج پھیل رہا ہے تو انہیں شہر بدر کر دیا۔ ایک شخص نے جعلی سرکاری مہر کا مصنع تیار کیا تو بیت المال جمع کروا کے رقم کچھ خرد برد کی تو 3 دن تک اسے روزانہ 100 کوڑے لگوائے۔ یہ کرپٹ پریکٹسز پہ، جعلی سٹیمپ یوز کرنے پہ حضرت عمر نے، جو بیت المال سے کرپشن ہوئی معمولی، ڈیلی 100 کوڑے۔ اور یہاں کیا حالت ہوتی ہے، بزنس امپائر بنائی ہوئی ہے۔ بات کرتے ہیں ہم اسلام کی، اسلامی جمہوریہ پاکستان یا اسلامی ریاست پاکستان اس کو ہونا پڑے گا اگر نظام چاہتے ہیں خلافت کا، میں ببانگ دہل کہہ رہا ہوں، یا پھر عوامی جمہوریہ پاکستان کہہ لیں، یا عوامی جمہوریہ لوٹستان بنا لیں، لوٹ مار کرنا ہے۔ تو یہ اگر خلیفہ درے لگاتا ہے صرف سٹیمپ چوری پہ تو دیکھ لیں۔ ایک بار شیخ بن اصل نے دین میں بعض بدعات نکالنے کی جسارت کی تو آپ نے اپنی طاقت سے بڑھ کے مارا تھا، ٹھیک ہے۔ احتساب کے معاملے میں آپ کوئی چیز روح گردانی نہیں کرتے تھے۔ اب میں اینڈ پہ آتا ہوں چونکہ آج کا وقت کم ہے کہ احتساب بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ہم نے دیکھا مختلف سیغوں سے، عہد رسالت مآب میں، عہد صدیقی و فاروقی میں، تو جب ہیڈ آف اسٹیٹ خود اس کی نگرانی کرتا ہے اور اس نے مقرر کیے ہوئے پرائس کنٹرول کمیٹی سے لے کے اوپر تک، تو میں ڈپٹی کمشنر صاحبان سے کہوں گا بھائی جان 1-1 کروڑ کی گاڑی پہ آ کے غریب کی ریڑھی الٹنا یہ احتساب نہیں ہوتا۔ آپ لوگ یہاں پہ پٹواری جو ہے وہ منتھلی 1 سے 1.5 کروڑ کی کرپشن کرتا ہے، پورا نظام ہی بوسیدہ ہے، یہ گڑی سری لاش بن چکی ہے، یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ جبر مجبوریت ہے، یہ اشرافیہ جو عوام کا خون نچوڑ رہا ہے، لوگوں کی بددعائیں لے رہے ہیں صبح و شام، لوگ اس وقت اپنے اعضاء بیچنے پہ مجبور ہیں۔ آپ نے بجلی گیس بل ایک، اگر آپ کا ہیڈ آف اسٹیٹ یا وزیر اعلیٰ یا کوئی منسٹر جس کے ہاتھ میں گھڑی 10-10 لاکھ کی ہوتی ہے،
पर्स तक ब्रांडेड लेते हैं, स्वेटर्स ब्रांडेड होती हैं, इनके जूते ब्रांडेड, वो आवाम के हुकूक की क्या बात करेंगे। होना चाहिए अहद फारूकी जैसा, जिसके हाथ में दुर्रा हो, वक्त पे फैसले करे, एट द स्पॉट फैसले करे। जिसने दूध में मिलावट की, दूध बहा दो। जिसने स्टैंप चोरी की, बैतुल माल से खुदबुर्द की, उसे रोजाना 100 कोड़े लगाया जाते। तो सैयदना उमर अगर वो मिसाल है, तुम किस बाग की मूली हो। करप्ट प्रैक्टिसेस पे ये मुल्क नहीं चलने वाला। मैं बार बार कह रहा हूं, इस्लामी रियासत पाकिस्तान नाम बदलें, जमहूरिया कोई नहीं, ये मजबूरियत है। चंद सेकंड वो भी मजबूरी इशराफिया, और उसके बाद आप जो मर्जी करें। अखाड़ा बनाया हुआ है, 8 लाख नौजवान 2024 में पाकिस्तान छोड़ चुके हैं। इस मुल्क की हालत आपने बदल के रख दी है, पूरा हुलिया बिगाड़ दिया है। तो इसमें इसकी बका सिर्फ निज़ाम खिलाफत में, इस्लामी निज़ाम में, चाहे उसको इस्लामी सिदारती निज़ाम दें, जो भी हैं, जब तक एसेंस नहीं आती, पब्लिक की एक्सेस है ही नहीं हुक्मरानों तक, सेक्रेटरीज तक, थानेदार या मुहर्रिर जिस लहजे में आपको नाके पे खड़ा होके, परसों में गया, रात की बात थी, ये आपका रेडियो पाकिस्तान वाला नाका, पुलिस वाले खड़े, तो फैमिली साथ बैठी है। हाँ जी, कितने जा रहे हो, लहजा देखिए। मैंने कहा यार फैमिली है, घर जा रहा हूँ। और पूछना तो होता ना फिर कि मैं क्या, मैं टेररिस्ट हूँ कि कहीं घर ही जा रहा हूँ। तो आपने अपने लोग जो पाकिस्तान के हमारे साथ ये अशर है, तो आम क्या होगा, कोई खौफ खुदा करें। जहां लूट मार करने वाले लोगों की, गरीबों की खून पसीने की कमाई पे अयाशी और करप्शन करने वाले, उन पे हाथ नहीं डलता। यहाँ अपॉइंटमेंट्स एसएचओ की, पुलिस का सारा स्ट्रक्चर, सारी इस्लाहात, पूरा बेड़ा गर्क किया हुआ है, और लोगों का सुकून छीन लिया आपने। लोग फीसें भरें, लोग बिजली का बिल दें, गैस का बिल दें, मकान का किराया दें, बच्चों की कॉपियाँ किताबें पूरी करें, बच्चों का पेट पालें, सेहत बीमारी दवा आपने नहीं छोड़ी, एजुकेशन सेक्टर आपने तबाह कर दिया। यूनिवर्सिटियाँ सेमेस्टर की फ़ीसों के नाम पर डिग्रियाँ जारी कर रही हैं, कारोबार बांट रही हैं, रिसर्च पेपर पैसे दे के लिखवाए जा रहे हैं, क्या कुछ नहीं हो रहा इस मुल्क में। और आप हाथ पे हाथ धरे बैठ रहे हैं जनाब वजीर आज़म और उनकी काबीना। जितने अहबाब हल्ल-ओ-उक़द हैं, ज़रा बाहर जाके चक्कर लगा के तो देखा करें आम आदमी की क्या हालत है। तो ये निज़ाम टॉपल हो चुका है, ये ऐसी बदबूदार लाश बन चुकी है जिसे डिस्पोज ऑफ करना पड़ेगा। गटर में जितना कारपेट डालेंगे उतना ही ये उबलेगा। अब इस निज़ाम की रिप्लेसमेंट सिर्फ एक ही है, वो है ये एहतिसाब, इस्लाम में एहतिसाब, बेरहम एहतिसाब, और उसके बाद इस्लामी फलाही रियासत, खिलाफा मॉडल, खिलाफा अला मिनहाजिन नबुवा, नाम जो भी दे दें, उसकी एसेंस पाकिस्तान में ले आए, ये मुल्क बावकार बनेगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अपने मेहमान डॉक्टर उमर रियाज अब्बासी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।